السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اکراہ فی الدین. قابل قدر احترام صدر محترم، معقر و معزز قائدین ملت و جماعت، عالی مرتبت علماء کرام و ذمہ داران جمعیت و جماعت، مہمان گرامی، دینی و ملی غیرت و حمیت سے سرشار اخوان جماعت و حاضرین گرامی قدر، اللہ رب العزت کے بے پایہ فضل و کرم، اس کے احسان پر شکر سپاس کے جذبات سے دل ابریز ہے کہ اس نے محض اپنے فضل و کرم سے ہے ہمیں ایک مرتبہ پھر یہاں نہیں دہلی کے رام لیلا میدان میں ملک کی قدیم ترین جماعت مرکزی جمعیت اہلِ حدیث ہند کے بینر تلے ایک نہایت ہی محتم بشان اور حساس و نازک موضوع احترام انسانیت اور مذاہب عالم کے سلسلے میں احکام ربانی اور ارشادات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں غور و خوض کرنے اور لائے عمل طے کرنے کی غرض سے اکٹھا ہونے اور مل بیٹھنے کی توفیق ارزانی بخشی. ہم آپ کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتے ہیں، مرحباً کہتے ہیں. میں بصمیم قلب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں کہ بار الہٰ تو اپنے فضل و کرم سے اس کانفرنس کو اس کے عظیم مقاصد میں مکمل کامیابی و کامرانی سے ہمکنار فرما اور اس اجتماع کو ہر طرح بابرکت بنا دے اور ملک و ملت پر اس کے بہترین اثرات مرتب ہوں. آمین یا رب العالمین. ساتھ ہی میں دل کی گہرائیوں سے مرکزی جمعیت اہلِ حدیث ہند کی بابصیرت زندہ دل، کہنہ مشق اور باوقار قائد امیر محترم جناب حضرت مولانا اصغر علی امام مہدی السلفی اور ان کے جملہ عہدیداران، ان کے فعال اراکین و ذمہ داران کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کو مبارکباد دیتا ہوں، دینا ضروری سمجھتا ہوں، جنہوں نے وقت کے اس حساس اور اہم ترین موضوع پر اس عظیم الشان کانفرنس کا انعقاد کر کے ملک و ملت کو درپیش مسائل میں صحیح اور درست رہنمائی کے جذبۂ صادق کو باقی و برقرار رکھا ہے. اللہ رب العالمین سے خلوص دل سے دعا ہے کہ وہ جمعیت و جماعت اور اس کے قائدین و ذمہ داران کو حاسدین کے شرور سے محفوظ رکھے، انہیں اخلاص کی دولت سے مالا مال کرے اور باہمی اتحاد و اتفاق اور دل جمعی کے ساتھ جمعیت و جماعت و ملک و ملت کے بے لوث خدمت کی توفیق ارزانی فرمائے. آمین یا رب العالمین. کتاب و سنت کے متوالو، جماعت موحدین کے جیلو، قابل قدر حاضرین و سامعین، بر صغیر میں جماعت اہل حدیث کی ایک روشن تاریخ رہی ہے اور اس کے تابناک کارنامے تاریخ کے روشن صفحات پر جگما رہے ہیں، جس کی تفصیل بہت طویل متنوع کثیر الجہات ہے اور اس مختصر وقت میں اس پر سرسری نظر ڈالنا بھی ممکن نہیں ہے، چہ جائے کہ اس کا مفصل تعارف پیش کیا جائے. خلاصہ یہ ہے کہ نظریاتی، علمی، عملی، دعوتی، رفاہی، سیاسی، معاشرتی ہر میدان میں اس جماعت کے بابصیرت و باصفا علماء کرام اور اصحاب علم و فضل، اصحاب جاہ و منصب نے اپنے بے لوث قربانیاں اور بے بہا خدمات پیش کی ہیں اور تاریخ کے سینے میں اپنے کارناموں کو انمٹ نقوش ثبت کیا ہے. حاضرین، اس وقت پوری دنیا بدامنی، انتشار و خلفشار، قتل و غارت گری اور خوریزی کی طرف بڑھ رہی ہے. متعدد ممالک میں خوفناک جنگیں جاری ہیں، جہاں لڑاکا جہازوں کی وحشیانہ بمباری، توپوں اور دیگر اسلحوں کی گن گرج اور خود کش حملوں سے روزانہ سینکڑوں معصوم جانیں ضائع ہو رہی ہیں. انسانیت ماتم کنا
اور ملک و علاقے ویرانے میں تبدیل ہو رہے ہیں. انسانیت دشمن دہشت گرد تنظیموں اور خرد سر افراد نے اپنے حقیر ذاتی مفادات اور حوث حکمرانی کی تکمیل کے لیے دنیا کو تختہ مشک بنا رکھا ہے. ایمان باللہ کی دولت سے محروم، خوف خدا سے عاری، اپنی پیدائش کے مقصد اصلی سے بے خبر، ذمہ داریوں اور بدخواہی کے احساس سے ناواقف طاقت و قوت کے نشے میں چور، مٹھی بھر افراد نے اپنی انا کی تسکین اور خود ساختہ عزم و چودراہٹ کو تسلیم کرانے کے لیے پوری دنیا انسانیت کو خوف و ہراس میں ڈال کر تباہی و ربائی کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے. انسانیت سسک رہی ہے، مروت اور رواداری کا جنازہ نکل رہا ہے، امن و امان اور بقائے باہم کی راہیں مسدود کی جا رہی ہیں، عداوت و دشمنی کے نئے نئے باب کھل رہے ہیں، غلط فہمیاں فروغ پا رہی ہیں. الغرض انسانیت موت کے دروازے پر جا کھڑی ہے. ملکی اور عالمی حالات خون کے آنسو پر مجبور ہو رہے ہیں. ایسی نازک صورتحال میں انسانیت کا درد رکھنے والے حساس، بیدار مغز اور بصیرت افراد کا فرض بنتا ہے کہ وہ سراپا حرکت و عمل میں آ جائیں اور انسانیت کے ڈوبتی نیا کو پار لگانے کے لیے ہر ممکن جتن و تدابیر کریں، محبت اور امن عالم کو عام کریں. مقام شکر ہے مرکزی جمعیت اہل حدیث کے بیدار مغز قائدین اور بابصیرت ذمہ داران، خصوصاً محترم جناب مولانا اصغر علی امام مہدی السلفی، امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے اس نازک صورتحال کا اندازہ کر کے وقت کے اس حساس ترین موضوع کی طرف اہل فکر و نظر کی توجہ مبذول کرائی اور انسانیت کو لاحق خطرات سے ملک و ملک کو آگاہ کیا. اس کا صحیح و درست حل ڈھونڈنے کی غرض سے احترام انسانیت اور مذاہب عالم کے اہم عنوان کے تحت یہ عظیم الشان کانفرنس منعقد کرنے کا عزم مصمم کیا اور ملک و بیرون ملک کے نامور علماء و فضلاء، ممتاز اہل قلم اور دانشوروں کو مدعو کیا تاکہ وہ اپنے گرا قدر خطابات و تجربات، مقالات اور مضامین کے ذریعے اس اہم مشن میں حصہ لیں اور اپنی ذمہ داریوں کے تئیں مزید حساس ہوں. میں آخر میں اپنے تمام حاضرین کا، ذمہ داران کا، علماء کا، کارکران کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ یہ افتتاحی مجلس ہے اور جیسے جیسے یہ آگے بڑھے گی انشاءاللہ اپنی جوانی پر آئے گی اور بہت دور رس اس کے نتائج رہیں گے قوم کے لیے، ملت کے لیے، ملک کے لیے، انسانیت کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.